الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر المحجلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. ناظرین کرام، آج کی یہ نششت پچھلے دو نششتوں کے سلسلے کی ایک کڑی ہے. پچھلی دونوں نششتوں کے اندر آپ لوگوں کے سامنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کی فضیلت اور اہمیت کا ذکر کیا گیا تھا. پچھلی نششت میں آپ کے سامنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کی چند مثالیں اور چند صورتیں بیان کی گئی تھیں. اسی سلسلے کو دراز کرتے ہوئے آج کی مجلس میں آپ لوگوں کے سامنے مزید کچھ باتیں والدین کے حسن تعلق سے کی جائیں گی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں والدین کے ساتھ حسن سلوک کی کئی صورتیں بتلائی ہیں. والدین کے ساتھ حسن سلوک کی فضیلت اور اہمیت بتلائی ہے، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک نہ کرنے اور والدین کے ساتھ برا سلوک کرنے والوں کے انجام کو بھی بتلایا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید نے فرماتا ہے، قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ حکم دیتا ہے کہ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے، آؤ میں تم پہ ان باتوں کی تلاوت کرتا ہوں، ان باتوں کو تمہیں بتلاتا ہوں جن چیزوں کو، جن باتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے، تمہارے رب نے تم پہ حرام کیا ہے. سب سے پہلی چیز جو حرام کی گئی ہے، اللہ تشرکو بھی شیئا، کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی دوسری چیز کو شریک نہ ٹھہراؤ. کسی بھی چیز کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہرانا یہ سب سے عظیم جرم ہے، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ظلم عظیم سے تعبیر کیا ہے. حضرت لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے کو جب وصیت کرتے ہیں، اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اے بیٹے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک نہ کرنا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِيدُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ، کہ جب لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے تھے تو نصیحت کرتے ہوئے حضرت لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے سے کہتے ہیں کہ اے میرے پیارے بیٹے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک مت کرنا، اس لیے کہ شرک سب سے عظیم جرم ہے. سب سے عظیم جرم کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک ٹھہرانے کو حرام قرار دیا ہے. یہ ظلم عظیم جس کا ذکر کیا گیا ہے، اس کے بعد جس چیز کو حرام قرار دیا گیا ہے اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک دوسرے پیراہے میں دوسرے طریقے سے ذکر کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، وَبِالْوَالِدَيْنِ اَحْسَانًا، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا. اللہ تبارک و تعالیٰ حرام چیزوں کو گنا رہا ہے. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ظلم عظیم یعنی شرک کو ذکر کیا، اور شرک کے بعد جس چیز کو حرام قرار دیا گیا ہے اس کی صلاحت نہیں کی گئی، بلکہ بندے کی رہنمائی اس چیز کی جانب کی گئی ہے جو اس سے مطلوب ہے، اور وہ کیا ہے؟ وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا، کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اچھا سلوک کرنا، اچھا برتاؤ کرنا. والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ نہ کرنا، والدین کے ساتھ حسن سلوک نہ کرنا، والدین کو تکلیف پہنچانا، ان کے ساتھ برا سلوک کرنا، یہ ظلم عظیم کے بعد سب سے بڑا گناہ ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں اس گناہ کو، والدین کی نافرمانی کا ذکر نہیں کیا، اس لیے کہ ہو سکتا ہے کوئی بندہ اللہ کے حکم کی تابعداری کرے، ہو سکتا ہے کوئی بندہ اپنے والدین کی نافرمانی نہ کرے لیکن ان کی کے ساتھ اچھا سلوک بھی نہ کرے، یعنی نہ منفی سلوک کرے اور نہ ہی مثبت سلوک کرے، نہ اچھا سلوک کرے اور نہ ہی برا سلوک کرے. تو ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس بات کا حکم دیا ہے وہ یہ کہ حسن سلوک کیا جائے گا، بہتر سلوک کیا جائے گا، اچھا سلوک کیا جائے گا، اور اچھے سلوک کے ضد جو چیز ہے وہ چیز حرام کر دی گئی ہے، اور وہ یہ کہ والدین کے ساتھ برا سلوک نہیں کیا جائے گا،
اور والدین کے ساتھ ہمیشہ اچھا سلوک کیا جائے گا۔ ایک دوسری آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ، کہ ہم نے انسان کو اس کے والدین کے تعلق سے حکم دیا ہے، حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ، والدین کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ والدین میں جس کا حق سب سے زیادہ ہے اس کے تعلق سے فرماتا ہے، حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ، کمزوری پہ کمزوری، انتہائی کمزوری کی حالت میں ماں اسے اپنے پیٹ میں لے کے گھومتی پھرتی ہے، وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ، پھر مزید مشقت برداشت کرتی ہے اور 2 سال تک اپنے سینے سے اس بچے کو چمٹائے رہتی ہے۔ اور ان چیزوں کا تقاضا یہ ہے، اَنِشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَصِيرُ، کہ میرے اور اپنے والدین کا شکر ادا کرو، میری ہی جانب لوٹ کے آنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مزید فرماتا ہے وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا، اور اگر یہ والدین تمہیں مجبور کریں کہ تم میرے ساتھ کسی ایسی چیز کو شریک ٹھہراؤ جس کا تمہیں علم نہیں، تو ان کی اطاعت مت کرنا، وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، لیکن دنیا میں ان کے ساتھ بھلا سلوک کرنا، وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، اور ان لوگوں کی راہ اپنانا جو میری جانب انابت کرتے ہیں، پھر میرے جانب ہی تمہیں لوٹ کے آنا ہے، جیسا تم سلوک کیے رہو گے، جیسا تمہارا رویہ رہے گا، تم نے حسن سلوک کیا یا بس سلوکی کی، دونوں کے مطابق فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، تمہارے عمل کے مطابق میں تمہیں جزا دوں گا، تمہیں بتلاؤں گا۔ ایک دوسری آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماں کی مشقت اور اس کی پریشانیوں کو اور ماں کی فضیلت اور اہمیت کو ذکر کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ 30 شَهْرًا۔ اس آیت کریمہ میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ماں کی اہمیت کو بتلاتا ہے، ماں کے مقام کو بتلاتا ہے کہ ماں پریشانی کی حالت میں اسے لے کے پیٹ میں پھرتی ہے، اسی طریقے سے ماں اسے سینے کے ساتھ چمٹائے رہتی ہے، اور یہ مدت کوئی قلیل مدت نہیں ہے بلکہ انتہائی طویل مدت ہے۔ وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ 30 شَهْرًا، اس حمل اور رضاعت کی مدت اس قدر طویل ہے کہ 30 مہینے تک وہ بچے کو اپنے پیٹ کے اندر اور پیٹ سے باہر سینے سے چمٹائے رہتی ہے۔ اور اس کا تقاضا کیا ہے؟ اس کا تقاضا یہ ہے کہ وہ بچہ اپنے والدین کے لیے دعا کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے قَالَ رَبِّ أَوْزِعْنِي أَنْ أَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي أَنْعَمْتَ عَلَيَّ وَعَلَى وَالِدَيَّ وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي إِنِّي تُبْتُ إِلَيْكَ وَإِنِّي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اس کا تقاضا یہ ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے کہ اے اللہ، تو مجھے اپنے شکر کی توفیق عطا فرما اپنی اس نعمت پہ جو تو نے مجھ پہ کی ہے اور میرے والدین پہ کی ہے، اور میں نیک عمل کروں جس سے تم راضی ہو جا، اور میرے لیے میری ذریت کو درست اور نیک اور صالح بنا دے، میں تیری ہی جانب رجوع کرتا ہوں اور میں مسلمانوں میں سے ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دعا ہمیں سکھلائی ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضا واصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک وانی من المسلمین۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا کیا اجر عطا فرمائے گا؟ وہ آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ذکر کرتا ہے اولئک الذین نتقبل عنہم احسن ما عملوا ونتجاوز عن سیئاتہم فی اصحاب الجنہ وعد الصدق الذی کانوا یوعدون، ایسے ہی لوگ جن کے نیک اعمال کو ہم قبول فرمائیں گے اور ان کی برائیوں کو ہم درگزر کریں گے، اور یہ لوگ جنت والوں میں سے ہیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ وعدہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے وعدہ کیا ہے۔ قرآنی آیات کے اندر والدین کے حسن سلوک سے متعلق یہ آیات تھی۔ اب آئیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پہ بھی ایک نظر ڈالتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں والدین کے ساتھ حسن سلوک کے تعلق سے
بہت ساری باتیں ذکر کی گئی ہیں. ایک دوسری حدیث ہے جس میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت وائس قرنی رحمہ اللہ کے تعلق سے ذکر کرتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اویس کے تعلق سے حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چند باتیں بتلائی تھیں اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ فرمایا تھا کہ اگر تمہاری ملاقات اویس قرنی سے ہو جائے تو ایسی صورت میں تم ان سے دعا کی درخواست کرنا کہ وہ تمہارے لیے دعا کریں. اویس قرنی کی جو فضیلت اس حدیث کے اندر بیان کی گئی وہ یہ کہ وہ اپنی والدہ کے ساتھ حسن سلوک کرتے تھے اور والدہ کے ساتھ انتہائی حسن سلوک کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں جو مقام عطا کیا اس چیز کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر ذکر کیا. صحابہ اکرام کو حکم دیا کہ جب تمہاری ملاقات حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے فرمایا کہ جب تمہاری ملاقات اویس قرنی سے ہو تو ان سے مغفرت کے لیے دعا کرانا. سوچیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں جو مقام عطا کیا جو ان کو منزلت عطا فرمائی وہ صرف اس وجہ سے کہ وہ اپنے والدہ کے ساتھ بہت زیادہ حسن سلوک کرتے تھے, والدہ کے ساتھ بہت ہی اچھا برتاؤ کرتے تھے, جس کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو حکم دیا ہے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو کہ دوسرے خلیفہ ہیں اس امت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام ہے اور اس مقام کے بعد جو مقام ہے وہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا گیا اور ان اس مقام کے حامل حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ تم حضرت اویس بن قرنی سے مغفرت کی دعا کرانا. آئیے اب آخر میں ہم دیکھتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی آپ کے والدین کے تعلق سے کیسی تھی, یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے والدین کے ساتھ کس طریقے سے حسن سلوک کیا. حدیث کے اندر آتا ہے حضرت ابو الطفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا آپ جائرانہ کے مقام پہ گوشت تقسیم کر رہے تھے تو ایک عورت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب آئی, ہماری جانب آئی. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو دیکھا تو اس کے لیے اپنی چادر کو بچھا دیا. وہ عورت آئی اور آنے کے بعد اس چادر پہ بیٹھ گئی. میں نے کہا, لوگوں سے پوچھا کہ یہ عورت کون ہے. لوگوں نے کہا کہ یہ عورت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ماں ہیں جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا تھا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی ماں تھی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رضائی ماں کے لیے اپنی چادر بچھا دی اور اس پہ اپنی ماں کو بیٹھایا. دیکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رضائی ماں کی کس طریقے سے تکریم کی, تکریم کا یہ طریقہ تھا. ایک دوسری حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حقیقی ماں کی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ماں کی قبر کی زیارت کی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب زیارت کی تو رو پڑے اور اس قدر روئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جتنے صحابہ کرام تھے آپ کے ارد گرد جو صحابہ کرام تھے وہ سارے کے سارے رو پڑے. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے اپنے رب سے اجازت طلب کی کہ میں اپنی ماں کے لیے استغفار کروں لیکن مجھے اجازت نہیں دی گئی. پھر میں نے رب تعالیٰ سے اجازت طلب کی کہ میں اپنی ماں کے قبر کی زیارت کروں تو مجھے اجازت دے دی گئی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ماں کے لیے درخواست کر رہے ہیں دعا کی, استغفار کرنے کی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت نہیں دی گئی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اجازت ملی تو قبر کی زیارت کی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ماں کی قبر کی زیارت کی. اس سے جس بات کا ہمیں پتہ چلتا ہے وہ یہ کہ والدین کے لیے دعا کی جائے گی اور ان کے قبروں کی زیارت کی جائے گی. یہ چند نمونے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے جو آپ نے اپنے والدہ کے ساتھ کیا, جس میں ہمارے لیے بھی یہ ہدایت اور نمونہ ہے کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق اپنی زندگی گزاریں اور اپنے والدین کے لیے استغفار اور ان کی قبروں کی زیارت کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے والا بنائے اور ہمارے نیک اعمال کو قبول فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.